اب یہ اس جو ہے یہ کلچر ہے لیکن ساتھ میں اس کا مذہب کا بھی وہ ایک فلیور جو ہے نا اس میں شامل ہے. باقی بھی جتنے یہاں پہ عرس ہیں اس میں بھی وہ ہمارا جو مذہب ہے اس کا اچھا ایک مکس اینڈ میچ ہوا ہے. پھر یہ ایک اور ڈبیٹ شروع ہو جائے گی کہ جب آپ مذہب اور کلچر کو اگر آپس میں کہیں ان کا یعنی ٹکراؤ ہوتا ہے تو پریویل کیا کرتا ہے. میری رائے میں کلچر زیادہ اسٹرانگلی پریویل کرتا ہے کیونکہ آپ اس کی مثالیں بھی ڈھونڈ سکتے ہیں ویسے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں میں آپ کو مثال چلیں ایک مثال دیتا ہوں. یہ وراثت ہے. اب اسلام میں وراثت کا بالکل کلیئر کٹ ایک دیا ہوا ہے میکانزم, لیکن ہمارے کلچر میں جو کوئی پرانا کلچر کہیں کسی صوبے میں تھا تو وہ اس کو وہ اتنا اسٹرانگ تھا اور ابھی بھی ہے کہ وہ اس کے اوپر وہ پرویش کر جاتا ہے. اس وقت حالانکہ مذہب نے بالکل کلیئرلی ڈیفائن کی ہوئی کیا لمٹس ہیں اپنا وراثت کے عورتوں کے حوالے سے اور باقی چیزوں کے حوالے سے. عورتوں کی چلیں بات آ گئی تو پھر عورتوں کے حوالے سے مذہب میں کچھ چیزیں ہیں جو ڈیفائنڈ ہیں کہ بھی وہ اس قدر آزاد ہو سکتی ہیں یا یہ ان کے مطلب لباس یا رہن سہن ہو سکتا ہے. لیکن جہاں کلچر آ جاتا ہے وہ اس کے اوپر پھر وہی پریویل کر جاتا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ مذہب سے زیادہ وہ جو قتل ہیں کلچر کا حصہ ہیں, وہ کلچر کا حصہ ہے نا, مذہب میں تو نہیں ہے وہ. مطلب کلچر بھی پتہ نہیں وہ کون سا ہے. جو رسمیں ہیں یہ ساری کلچر جی منی ہے قرآن مجید کے ساتھ یہ شادی وغیرہ یہ جو ساری یہ رسومات جو ہیں یہ وہی یہ بات وہی ہے نا کہ وراثت سے چونکہ انہیں بچانا ہوتا ہے. جی وراثت سے بچانے کا کیا طریقہ ہے کہ اب ان کو اسی راستے پہ لگا دو کہ وہ وارث. کلچر میں آسان راستہ دیتا ہے یہاں تو پھر دیکھنا یہاں تو مذہب زیادہ اسٹرانگ پوزیشن پہ کھڑا ہے نا کہ آپ بنی اور سوارا جیسی رسمیں ہیں یا پھر آپ قرآن سے شادیاں کرواتے ہیں تو مذہب آگے کھڑا ہو جاتا ہے, روکتا ہے خاتون کو بچاتا ہے. درست بات ہے, میں درست بات ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. میں تو صرف آپ یہ کہہ رہا ہوں مذہب تو اپنی جگہ کھڑا ہے. آپ شادی کا لے لیں, مہندی کی مثال لے لیں تو مہندی کلچر ہی ہے نا, اس کا ریلیجن سے تو کوئی تعلق نہیں. ہر گھر میں جو شادی ہوتی ہے وہاں پہ مہندی کی رسم ہوتی ہے. اور بھی یاسر بھائی ایک چیز تو پیدا ہوتی ہے نا کہ دیکھیں میرا تعلق کے پی کے سے ہے, میں اس وقت لاہور میں بیٹھا ہوں. ایرانی صاحب شیخوپورہ سے لیکن بیسیکلی تو یہ بھی وہاں سے آئے تو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, تو ہم مختلف علاقوں کے لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں تو اردو زبان میں ہم سب آپس میں گفتگو کریں, کمیونیکیشن ہماری یہ زبان ہے. تو اب جب ہم یہ بات کا دیکھتے ہیں نا کہ اس دور کے اندر کہ سب لوگ ایک جیسے ہوا کرتے تھے, فلاں علاقے میں سب لوگ ایک جیسی باتیں کرتے تھے, ایک جیسا کھانا کھاتے تھے, اب ہم اس چیز سے پریشان ہیں آج کل کہ بھائی ایسا کیوں. یہ پریشانی مجھے نہیں ویسے کبھی سمجھ آئی. یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ جی ہم نہ پنجابی ہیں نہ سندھی ہیں نہ بلوچی ہیں, ہاں پاکستانی, ہاں کیوں نہیں ہیں ہم, اس میں کیا خرابی ہے کسی کے پنجابی ہونے میں یا اپنا پختون ہونے میں یا بلوچی ہونے میں کیا خرابی ہے؟ کوئی خرابی نہیں ہے. جیسے کاسٹس ہیں اس میں کوئی خرابی نہیں ہے, تعارف ہو ایک دوسرے کے تعارف کے لیے. انفیکٹ آپ امریکہ میں 50 ریاستیں ہیں وہ اینڈ دے فیل ویری پراؤڈ اباؤٹ اٹ. وہ جس ریاست سے بلانگ کرتے ہیں اس کے اپنے اپنے سلوگنز ہیں, وہ بڑے اس کے بارے میں پیشنیٹ ہیں وہ. تو مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ ہم کیا ہم اس کے بغیر پاکستانی نہیں ہو سکتے. ایک پنجابی اپنے آپ کو پنجابی کہہ کر کیا پاکستانیت کھو دے گا وہ؟ تو مجھے اس میں کوئی پرابلم یا مجھے اس میں کوئی کانٹرڈکشن نظر نہیں آتی کہ آپ پنجابی بھی ہو سکتے ہیں, آپ پاکستانی بھی ہو سکتے ہیں, پشتون بھی ہو سکتے ہیں اور پاکستانی بھی ہو سکتے ہیں. مطلب ایک پنجابی پنجابی رہتے ہوئے اپنے ملک کے ساتھ زیادہ محبت وطن ہوتا ہے, پختون پختون رہتے ہوئے اپنے ملک کے ساتھ محبت کرنے کا اظہار کرتا ہے. آپ کیسے کسی کو اس سے یہ چھین سکتے ہیں یہ بات کہ نہیں تم پنجابی نہیں ہو بھائی, تم پختون نہیں ہو, بلوچی نہیں ہو, ہاں بس تم پاکستانی ہو بھائی. وہ رہ سکتا ہے نا, وہ اپنی آئیڈنٹی بھی رکھ سکتا ہے. پھر تقسیمیں شروع ہوئی نا پنجابی اور یہ سرائکی ہے, حالانکہ سرائکی بھی پنجاب کا ہی کا حصہ ہے لیکن وہ اپنے آپ کو بعض حضرات وہ کہتے ہیں زیادہ وہ, لیکن بچپن میں ہم نے چونکہ کہیں سن لیا تھا وہ, اب کچھ کچھ چیزوں کو نا ان لرن کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ساری میری تو توانائیاں ان لرن کرنے میں بھی گزر جاتی ہیں.